नाज़रीन इकराम, तैयारों के शोर, बारूद की बू और सरहदों पे खींचे हुए खूनी नक्शों के बाद आखिरकार वो लम्हा आ गया। सीज़ फायर का लम्हा, खामोशी का लम्हा, सांस लेने का और उम्मीदों के दोबारा भर जाने का। ये जंग बंदी सिर्फ तोपों की खामोशी का नाम नहीं, बल्कि जख्मों पे मरहम लगाने का पहला कदम है। ये शायद एक पैगाम है कि महज़्ज़ब कौमें एक दूसरे से इख्तलाफ करती हैं, लेकिन एक दूसरे के ऊपर जंग मुसल्लत नहीं करती। हर किसी को अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करने की और दूसरे के सामने रखने की इजाज़त है, आज़ादी है, लेकिन नफ़रत की लकीरें खींचने की इजाज़त नहीं है। अब हमें अपनी अगली नस्ल के हाथ पर बंदूक रखनी है या कुछ ख्वाब रखने हैं, ये फ़ैसला हमें अब करना है। दोनों तरफ माँओं के आंसू चाहिए या माँओं की दुआएँ चाहिए। पाकिस्तान और भारत 2 कौमें जिन्हें तारीख़ ने अलहदा तो कर दिया, मगर तहज़ीब, सकाफ़त, ज़ुबान और जज़्बात हमेशा एक से रहे। जो साज़ लाहौर की गलियों में गूंजा, वही बनारस की दीवारों से जाके टकराया। कश्मीर की वादी हो या राजस्थान का रेगिस्तान हो, यहाँ मज़ाज एक जैसे हैं। हम दुश्मन नहीं, हम हमसाए हैं, और हमसाए दीवारों से नहीं, दिलों से जुड़ते हैं। दुश्मनी ने हमें गुर्बत दी है, हमें लाशें दी हैं, हमें नफ़रत दी है। अब शायद कोई उम्मीद हमें ज़िंदगी दे दे, तरक्की दे दे, ख्वाब दे दे। आज तक जंगें जीतने से कौमें अज़ीम नहीं होती। आप दुनिया की तारीख़ उठा के देख लें कि वो लोग जो फ़ातिह आज़म के ख्वाब लेके दुनिया में आए थे, जिन्होंने दुनिया के ख़ित्तों पे हुक्मरानी करने का सोचा था, आज दुनिया उन ज़ालिम बादशाहों को अपना आइडियल नहीं समझती। हमेशा तारीख़ में वही लोग हमेशा हमेशा के लिए महफूज़ हो जाते हैं, वही अमर हो जाते हैं, वही लोग हमेशा याद किए जाते हैं, जो इंसानियत के लिए कुछ करके जाते हैं, जो इंसानियत के लिए कुछ छोड़ के जाते हैं। जिसने भी लहू छोड़ा, तलवार छोड़ी, वो इंसानियत ने उसे तारीख़ में महफूज़ तो किया, लेकिन कभी भी उसे अपना आइडियल नहीं जाना। कौमें अज़ीम होती हैं अपने इल्म के साथ, कौमें अज़ीम होती हैं अपने अमल के साथ, जब वो अपने नौजवानों को तामीरी रास्ते दिखाती हैं। ये जंगबंदी सिर्फ़ एक मुआहिदा नहीं होना चाहिए, बल्कि ये एक मौका है, एक नए आगाज़ का, कि अब हमें माज़ी की दीवारों से ऊपर देखना है। क्या अब भी हम माज़ी की ज़ंजीरों में जकड़े रहेंगे? क्या अब भी हम अपने बच्चों को वही नफ़रत देंगे जो हमें विरसे में मिली थी? या फिर हम इस दरवाज़े को हमेशा-हमेशा के लिए बंद कर देंगे? तनाज़े का ख़ात्मा बंदूक की ख़ामोशी से नहीं, मज़ाज के बदलने से होगा। मसला कश्मीर हो, पानी का मसला हो, सरहदी कशीदगी हो, दहशतगर्दी के वाक़यात हों, ये तमाम वो मौज़ूआत हैं जिन पर इफ़हाम व तफ़हीम के साथ बात की जा सकती है। अगर कोई बहुत बड़े मुल्क का सरबराह आपको सीज़ फायर के लिए मजबूर कर सकता है, तो वो सालसी का किरदार भी अदा कर सकता है। आप आपके पास इंटरनेशनल ऐसे फ़ोरम मौजूद हैं कि जहाँ पर आप अपने तमाम मसाइल को लेके आ सकते हैं और वहाँ बात कर सकते हैं। आप दुनिया को अपने मौक़िफ़ की वज़ाहत दे सकते हैं, लेकिन तहज़ीब के दायरे में रह के, मोहब्बत के दायरे में रह के। आप एक लम्हे के लिए सोचिए, अगर ये तनाज़ात ख़त्म हो जाएँ, तो कितने ख्वाब दोबारा ज़िंदा हो सकते हैं, कितनी माँओं के आँसू थम सकते हैं। जितना बजट आप जंगी तैयारे खरीदने में लगाते हैं, उससे इस कौम की कितनी तामीर हो सकती है, आपके मुल्क की कितनी तरक्की हो सकती है। लेकिन ये तमाम वो चीज़ें हैं जो मज़ाज बदलने से आएँगी। इस्लाम महज़ इबादत का नाम नहीं, इस्लाम लफ्ज़ के अंदर सलामती छुपी है। इस्लाम भाईचारे का मज़हब है, इस्लाम मोहब्बत का मज़हब है, इस्लाम गर्दनें काटने का मज़हब नहीं, सर कटवाने वाला मज़हब है। इस्लाम पत्थर मारने वाला मज़हब नहीं, पत्थर खा के तबलीग करने वाला मज़हब है। इंसानियत के लिए सबसे ज़िंदा मिसाल थी जब मेरे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में एक ऐसी फ़लाही रियासत का क़याम किया और उसकी तश्कील दी, जिसका पहला उसूल ही इंसाफ़ और अदल पे रखा।
امن پہ رکھا۔ میرے رسول نے پہلا مساک مدینہ جو کیا تھا وہ آج بھی ایک تحریری آئین کی صورت میں تاریخ کی کتابوں میں محفوظ ہے۔ میرے اللہ کا مزاج یہ ہے، میرے قرآن کا لہجہ یہ ہے کہ میرا حبیب ان سے کہہ دیجئے جن کی تم عبادت کرتے ہو اس کی ہم نہیں کرتے، اور جس کی ہم کرتے ہیں اس کی تم نہیں کرتے، تو تمہیں تمہارا دین پسند ہے، ہمیں ہمارا دین پسند ہے۔ اسلام زبردستی کسی پر دین مسلط کرنے کا نام نہیں۔ اسلام تو کہتا ہے کہ میرے ہاں جبر نہیں ہے، میرے ہاں زبردستی نہیں ہے۔ اسلام تو ایک زندہ تصویر ہے، کہ زندہ حقیقت ہے جو لوگوں کے مزاج کو اپنی طرف مائل کرتی ہے۔ اسلام نے کوئی بھی جنگ کسی کے گھر میں جا کے حملہ کر کے آغاز نہیں کیا۔ ہاں، لیکن جب حملہ ہوا تو اسلام نے دفاع میں جنگیں لڑی ہیں، اسلام نے ڈیفنس میں جنگیں لڑی ہیں۔ بدر ہو، احد ہو، خیبر ہو یا خندق ہو، یہ تمام وہ جنگیں ہیں جو اسلام نے دفاع میں لڑی ہیں۔ اور پھر دنیا نے ان جنگوں کے بدلتے ہوئے نقشے بھی دیکھے۔ اگر مشرکین مکہ نے یہ سمجھا تھا کہ ابھی مسلمان تھوڑے ہیں، تو پھر آج تک تاریخ میں وہ واقعات محفوظ ہیں کہ کس طریقے سے اسلام کا ایک مختصر سا لشکر جو ہے وہ ہزاروں پہ بھاری ہو گیا تھا۔ ہمارے نبی جس کی سیرت پہ چلتے ہیں ہم، جن کے دین پر ہم قائم ہیں، انہوں نے رات کی تاریکی میں آ کے مکہ کے باہر اپنے لشکر کو یہ کہہ کے ٹھہرا دیا تھا کہ ابھی مکہ والے سو رہے ہیں، صبح ہوگی تو ہم مکہ کی گلیوں میں داخل ہو گئے۔ جب صبح ہوئی تو وہ سفید پرچم لیے ہوئے مکہ میں داخل ہوئے اور امن کا پیغام سنا دیا۔ ہم اس امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے پیروکار ہیں جنہوں نے مدینہ میں مسلسل خاموشی رکھی، لیکن قتل و غارت کو پسند نہیں کیا۔ ہم اس امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے ماننے والے ہیں کہ جس کو آج بھی کائنات میں صابر کہہ کے یاد کیا جاتا ہے۔ ہم اس مظلوم کے ماننے والے ہیں کہ جس نے کائنات کے سب سے بڑے ظالم کو اپنی مظلومیت کے ساتھ عبرتناک شکست دے دی تھی۔ سرحد کے اس پار بھی انسان بستے ہیں اور سرحد کے اس پار بھی انسان بستے ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ تاریخ انسانیت میں انسان نے انسان کا جتنا لہو بہایا ہے اتنا کبھی کسی درندے نے درندے کا خون کیا ہو۔ شہروں میں بے چینی ہے اور جنگل میں امن ہے۔ درختوں پہ رہنے والے پرندے ایک درخت پہ رہتے ہوئے پرسکون ہیں، لیکن ایک وادی میں رہتا ہوا انسان مطمئن نہیں ہے۔ انسانیت کی یہ بے چینی، یہ اضطراب بتا رہا ہے کہ اسے کسی مسیحا کا انتظار ہے۔ یقیناً ہم اسی امام کے انتظار میں بیٹھے ہیں کہ جو آئے گا اور دنیا کو اسی طریقے سے عادل سے بھر دے گا جیسے وہ ظلم سے بھر چکی ہوگی۔ یقیناً آپ ہندوستان میں رہتے ہیں تو آپ کے وطن کی محبت آپ کو فطرتاً تب اس بات پہ مجبور کرے گی کہ آپ اپنے وطن کی بات کریں۔ میں پاکستان میں رہتا ہوں، میں پاکستان سے میرا تعلق ہے، میرا وطن پاکستان ہے، تو میری فطرت مجبور کرے گی کہ مجھے اپنے وطن کی بات کرنی ہے۔ لیکن اگر ہم صرف اس بات پہ رہیں گے کہ ہم نفرتوں کو عروج دیں گے تو محبتوں کی بات کون کرے گا؟ محبت کی طرف پہلا قدم کون بڑھائے گا؟ میں پاکستان کا ایک شہری ہونے کی حیثیت سے، ایک محب وطن ہونے کی حیثیت سے، امام حسین علیہ السلام کا ایک ذاکر ہونے کی حیثیت سے، اہل بیت کا پیروکار ہونے کی حیثیت سے، رسول اکرم کا ایک امتی ہونے کی حیثیت سے ہندوستان میں رہنے والے ہر ایک انسان کو امن کی طرف قدم بڑھانے کی خواہش کا اظہار کرتا ہوں۔ آئیے ترقی یافتہ دور میں ہم جنگل کے قانون سے نکل کے انسانیت کے لیے کچھ کریں، انسانیت کے لیے کچھ چیز کر سکیں، انسانیت کے لیے کچھ خواب تیار کر سکیں، تاکہ ہم اپنے آنے والی نسلوں کے سامنے شرمندہ نہ ہو سکیں۔ کبھی بھی فاتح اور مفتوح کی تاریخ، ظالم اور مظلوم کی تاریخ وقتی طور پہ تو اپنے حساب سے ترتیب دے دی جاتی ہے، لیکن مستقبل کبھی بھی ماضی کو معاف نہیں کرتا، اور آنے والی نسلیں کبھی بھی تاریخ کے اس سیاہ کرداروں کو کبھی معاف نہیں کرتی۔ خداوند متعال اس خطے پر امن قائم رکھے اور میرا مالک ہر ایک کو امن کی طرف چلنے کی توفیق عطا فرمائے، میرے آقا و میرے مولا کے ظہور میں تعجیل فرمائے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔